الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين. حضرات، سب سے پہلے اللہ رب العزت کا ہم شکر ادا کرتے ہیں کہ جس نے ہم سب کو ہماری زندگیوں میں ایک اور مرتبہ رمضان کا مبارک مہینہ نصیب کیا. رمضان ایک سعادت ہے، یہ خوش نصیبی ہے، ایک نعمت ہے ان لوگوں کے لیے جو اپنے رب کے لیے جینا چاہتے ہیں، اللہ رب العالمین کی خوشنودی اور اس کی رضا مندی کو پانا چاہتے ہیں. ان کے لیے ماہ رمضان کا پانا ایک بہت بڑی بشارت سے کم نہیں اور بہت بڑی خوشخبری سے کم نہیں. شکر ہے کہ اللہ رب العزت نے آج ہم سب کو پھر سے ہماری زندگیوں میں ایک اور مرتبہ نعمت عطا کی ہے. ہم صدق دل سے دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو بھی اور آپ سبھی سننے والوں کو اس ماہ مبارک کی زیادہ سے زیادہ قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العزت اس مہینے میں ہمیں زیادہ سے زیادہ اس کی عبادت اور بندگی نصیب فرمائے، اور کسی بھی قسم کی ناقدری اور ناشکری سے اللہ تعالی ہماری اور آپ کی حفاظت فرمائے. اللہم آمین. شکر، الحمدللہ، آج ہم نے پہلی تراویح پڑھی، اور درس کے سلسلے میں جیسا کہ آپ ہمارا معمول جانتے ہیں، تراویح میں ایک پارہ پڑھا جاتا ہے. عام طور پر ایک پارے میں دسیوں مضمون ہوتے ہیں، دسیوں مضامین. اب ہمارے سامنے صرف 15 منٹ کا وقت ہوتا ہے، اس لیے پورے پارے پہ گفتگو تو نہیں ہوتی ہے. جو پارہ پڑھا جاتا ہے اسی میں سے کوئی ایک مضمون لے کر، ایک آیت لے کر، دو آیت لے کر گفتگو کی جاتی ہے. یہی پچھلے سالوں میں ہمارا طریقہ رہا. انشاءاللہ بإذن اللہ تعالی اسی نہج پر اور اسی طریقے پر اس سال بھی چلیں گے کہ تراویح میں جو پارہ ہم سنیں گے اسی پارے سے کوئی مضمون لے کر، ایک دو آیتیں لے کر، انشاءاللہ تعالی 15 منٹ ہم آپ کے سامنے اس کے سلسلے میں گفتگو کریں گے. آج سورۃ البقرہ پڑھی گئی تقریبا نصف، بقیہ نصف کل سنیں گے ہم انشاءاللہ. بقرہ جو ہے گائے کو کہتے ہیں، آپ سب جانتے ہیں عربی زبان میں بقرہ جو ہے گائے کو کہتے ہیں. قرآن کی پہلی سورت سورہ فاتحہ جو کہ دعا ہے، مناجات ہے، رب العالمین سے بندے کی التجا ہے. سورہ فاتحہ کی اولین سورت کے بعد قرآن، سورہ فاتحہ کی پہلی سورت کے بعد قرآن مجید کی اولین سورت سورۃ البقرہ ہے، یعنی گائے. دیکھو، جو کتاب انسانوں کی ہدایت کے لیے نازل ہوئی، انسانوں کی ہدایت کے لیے نازل ہونے والی کتاب شروع ہو رہی ہے گائے کے تذکرے سے، بقرہ سے، گائے کے ذکر سے. جو کتاب کے نازل ہوئی ہے انسانوں کی ہدایت کے لیے، کیا حکمت ہے؟ قرآن مجید کی آیتوں کی جو ترتیب ہے نا، وہ بڑی معنی خیز ہے. دیکھو، دو ترتیبیں ہیں، ایک کو کہتے ہیں ترتیب نزول. قرآن مجید کی 114 سورتوں کی جو ترتیب ہے، ایک کو کہا جاتا ہے ترتیب نزول.
پہلے آسمان سے پیارے نبی کے اوپر کون سی سورت نازل ہوئی، دوسرے نمبر پہ کون سی، تیسرے نمبر پہ کون سی، اس کو کہا جاتا ہے ترتیب نزول. اس حساب سے اگر دیکھو تو پہلی سورت اقرا بسم ربک الذی خلق، اس کو کہتے ہیں ترتیب نزول، آسمان سے نازل ہونے کی ترتیب. ایک ہے ترتیب تلاوت، جو آسمان سے سورتیں نازل ہوتی تھیں پیارے نبی اللہ کے حکم سے صحابہ سے کہتے اس سورت کو فلاں سورت سے پہلے رکھو، اس سورت کو فلاں سورت کے بعد رکھو. بقرہ بہت بعد میں نازل ہوئی، مدینے میں نازل ہوئی سورہ بقرہ، لیکن دیکھو سورہ فاتحہ کے بعد وہ ترتیب تلاوت میں سورہ فاتحہ کے بعد پہلا نمبر ہے اس کا. اہل علم کہتے ہیں کہ جو ترتیب تلاوت ہے، جو قرآن میں جو ترتیب ہے اب موجود، جس ترتیب سے ہم قرآنی سورتوں کو پڑھتے ہیں، یہ ترتیب توقیفی ہے. توقیفی کا مطلب یہ ترتیب اللہ کی جانب سے اللہ کا حکم ہے کہ سورہ فاتحہ پہلے، اس کے بعد سورہ بقرہ. جب یہ اللہ کا حکم ہے کہ سورہ فاتحہ پہلے اس کے بعد سورہ بقرہ، پھر یہی سوال کہ جو کتاب انسانوں کی ہدایت کے لیے نازل ہوئی وہ کتاب شروع ہو رہی گائے کے تذکرے سے کیوں؟ بعض نقطہ شناس افراد نے ایک نقطہ ذکر کیا کہ دیکھو قرآن کی آخری سورت کیا ہے، سورۃ الناس. ناس کے معنی کیا ہے؟ لوگ. ناس کے معنی ہیں لوگ، انسان، سمجھ رہے؟ انسانوں کی ہدایت کے لیے نازل ہونے والی کتاب گائے کے تذکرے سے شروع ہو رہی ہے اور ختم ہو رہی کس پر؟ انسانوں کے تذکرے پر. گویا قرآن اس ترتیب سے یہ میسج دینا چاہتا ہے بقرہ سے ناس کہ یہ وہ کتاب ہے کہ اگر جانور بھی اس کو پڑھ لے تو ختم ہوتے ہوتے انسان بن جائے. بعض نقطہ شناس افراد نے نقطہ ذکر کیا ہے، اور واقعتاً قرآن مجید ایسی کتاب ہے. عرب کے وہ بدو، عرب کے وہ بوریا نشین، دیکھیے ان کی زندگیوں کو، قرآن نے کہا تھا اولئک کالانعام، یہ تو جانوروں جیسے ہیں، ان کو انسان بنایا قرآن نے. اور انسان بھی کیسا انسان، انسانی روپ میں، جیسے کہ وہ فرشتے تھے. تو اس طرح یہ نقطہ باز اہل علم نے ذکر کیا. یہ تو پہلی بات ہوئی. جہاں تک فی نفسی ہی سورہ بقرہ، قرآنی سورتوں میں سورہ بقرہ بڑی اہمیت کی حامل سورت ہے. اس کی اپنی بڑی اہمیت ہے، اس کی اپنی بڑی فضیلت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلم گھرانوں میں سورہ بقرہ کی تلاوت کا اہتمام کرنے کی باقاعدہ تعلیم دی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تجعلوا بیوتکم مقابر ان الشیطان ینفر من البیت الذی تقرا فیہ سورۃ البقرہ. اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ. قبرستان میں قرآن نہیں پڑھا جاتا. اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، قرآن پڑھو، اور خاص طور پہ کہا سورہ بقرہ پڑھو. کیوں؟ ان الشیطان ینفر من البیت الذی تقرا فیہ سورۃ البقرہ. جس گھر میں سورہ بقرہ پڑھی جاتی ہے شیطان اس گھر سے بھاگ جاتا ہے. آج گھر گھر کا مسئلہ ہے، گھر گھر کی شکایت ہے، جنات کا بسیرا، شیاطین کا بسیرا، بدروحوں کا بسیرا، جادو کا فتنہ، کیا کیا مسائل ہے. معاشرہ جنات اور جادو کے شکنجے میں جکڑا ہوا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام مسائل کا حل سورہ بقرہ کو بتایا ہے. آپ کو کسی راقی کا محتاج ہونے کی بھی ضرورت نہیں، کسی رقیہ کرنے والے کے محتاج ہونے کی بھی ضرورت نہیں. ایمان و یقین کے ساتھ آپ اگر صرف سورہ بقرہ کو آزمائیں گے، اپنے گھر میں، اپنے کمرے میں، اپنے حجرے میں سورہ بقرہ کی تلاوت کا معمول بنائیں گے، آپ خود آسانی سے ان فتنوں کا مقابلہ کر سکتے ہیں. شرط ہے ایمان، شرط ہے یقین، اور شرط ہے صبر.
تو آپ نے کہا جس گھر میں سورہ بقرہ پڑھی جاتی ہے شیطان وہاں سے بھاگ جاتا ہے. یہ بہت باعث خیر و برکت سورت ہے. آپ نے کہا ان اخذها برکہ, سورہ بقرہ کا پڑھنا باعث خیر و برکت ہے, سورہ بقرہ کا سیکھنا باعث خیر و برکت ہے, سورہ بقرہ کا حفظ کرنا باعث خیر و برکت ہے. برکت ہوگی اس سینے میں جس سینے میں سورہ بقرہ محفوظ ہو, برکت ہوگی اس زندگی میں جس زندگی میں سورہ بقرہ کی تلاوت ہو, برکت ہوگی ان گھرانوں میں جن گھرانوں میں کثرت سے سورہ بقرہ پڑھی جاتی ہو. ان اخذها برکہ وترکها حسرہ, ہاں جو سورہ بقرہ کو چھوڑ دے نہ پڑھے یہ چھوڑنا باعث حسرت ہوگا, کیونکہ سورہ بقرہ کی تلاوت کو چھوڑنے والا وہ اتنے بڑے فائدوں سے محروم ہوتا ہے کہ جس کی وجہ سے کل کے روز اسے حسرت لاحق ہوگی. اس لیے سورہ بقرہ کا خاص اہتمام ہونا چاہیے. یہ تو دنیا میں اور رہا آخرت, پیارے نبی فرماتے ہیں کل روز قیامت قرآن کو لایا جائے گا, اہل قرآن کو لایا جائے گا, قرآن پڑھنے والوں کو لایا جائے گا, قرآن کی ساری سورتیں ہوں گی اور آگے آگے سورہ بقرہ اور آل عمران ہوں گی, آگے آگے سورہ بقرہ اور آل عمران ہوں گی. کیا کریں گی اس دونوں سورتیں؟ کانہما غمامتان او غیایتان او فرقان من طیر سواف. سورہ بقرہ اور آل عمران دو سائبانوں کی شکل میں, دو بادلوں کی شکل میں آئیں گی, یا سب بستہ پرندوں کے دو جھنڈ کی شکل میں آئیں گی. اور کیا کریں گی یہ دو سورتیں؟ تحاجانی عن صاحبہما, جو لوگ دنیا میں بقرہ اور آل عمران زیادہ سے زیادہ پڑھتے رہے یہ دونوں سورتیں اپنے پڑھنے والے بندوں اور انسانوں کے حق میں اللہ رب العزت کے سامنے حجت قائم کریں گی. مطلب اپنے پڑھنے والے کا ڈیفنس کریں گی یہ دونوں سورتیں, دفاع کریں گی. پروردگارا یہ شخص جو مجھے پڑھتا تھا اس کو جہنم میں مت ڈالیے گا, یہ مجھے پڑھا کرتا تھا اس کو جنت میں بھیجیے گا. اور رب العالمین اپنے کلام کی سفارش کیوں نہ قبول کرے. بہت عظیم سورت ہے. ہمارے گھر سورہ بقرہ سے معمور ہونے چاہیے, ہماری زندگی کے شب و روز سورہ بقرہ سے معمور ہونے چاہیے, ہمارے سینے سورہ بقرہ سے معمور ہونے چاہیے. آیت اس کے اندر بہت ساری فضیلتوں والی سورتیں بھی ہیں, آیتیں بھی ہیں. آیت الکرسی جو کہ من حیث الآیہ قرآن مجید کی سب سے افضل آیت ہے, سب سے عظیم آیت ہے. آیت الکرسی وہ اسی سورت کے اندر موجود ہے. آمن الرسول جو سورہ بقرہ کی آخری آیتیں, اللہ اکبر, یہ بھی بڑی فضیلتوں والی آیتیں. آمن الرسول سے کافر ان تک, پیارے نبی فرماتے ہیں سونے سے پہلے جو بندہ بھی پڑھ لیتا ہے کفتہ, یہ دو آیتیں اس کے لیے کافی ہو جاتی ہیں ہر شر سے حفاظت کرنے کے لیے, شیطانی شر سے, جناتی شر سے حفاظت کے لیے. آمن الرسول اگر آپ سوتے ہوئے پڑھ لیتے ہیں شیطان خود کہتا ہے آج کی رات میں تیرا کچھ بگاڑ نہیں سکتا ہوں. پیارے نبی نے اسے نور قرار دیا, روشنی قرار دیا, کہا کہ سورہ بقرہ کی جو آخری آیتیں ہیں یہ ایک عظیم نور ہے, قرآن مجید کی عظیم روشنی ہے. تو اسی لیے سورہ بقرہ کی شریعت میں اتنی اہمیت ہے, اس کے اپنے مضامین بھی اپنی جگہ, اور ایسی فضیلتوں والی آیتوں پر یہ سورت مشتمل ہے. آج ہم اسی پہ رکتے ہیں, بقیہ انشاءاللہ تعالی جیسے جیسے قرات تراوی میں آگے بڑھے گی ہم آپ کے سامنے مضامین کو لے کر گفتگو کرتے رہیں گے. دعا ہے رب العزت سے پروردگار عالم ہم سب کو, آپ سب کو سورہ بقرہ کی فضیلتوں, خصوصیتوں اور اس کی سعادتوں کو سمجھ کر زندگی میں اپنی زندگی کے شب و روز کو, ہمارے گھروں اور مکانوں کو سورہ بقرہ سے معمور رکھنے کی توفیق اور سعادت ہم سب کو نصیب فرمائے. اللہم آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.